किस एजेंसी ने वो वीडियो निकाली, कौन से एजेंसी के साथ ये जो वकार सती है इसने उसको उठाया, फिर किस तरह वो पीटीवी ने 4 दिन चलाई। अब पीटीवी 4 दिन इस तरह की चला रहा है वीडियो, इश्तियाल देने के लिए और प्लान करने के लिए कि जब ये कत्ल करेंगे तो कहेंगे जी तो इसने बड़ी तौहीन कर दी मजहब की। और उसके बाद ये जो नून लीग की ये जो वो दोनों मरियम, दोनों झूठी, और फिर ये जो जावेद लतीफ, इन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, मैं तब से लगा हुआ हूं कहने कि इनका प्लान बना हुआ था कुछ और। इनको कोई दीन से ताल्लुक नहीं है। चोरों को दीन से ताल्लुक नहीं होता, चोरों को सिर्फ चोरी बचाने से ताल्लुक होता है। जब चोर दीन की बातें शुरू कर दें कि जी दीन से तौहीन होगी, तो पीछे कोई और गेम थी और वो वाज़ेह होगी कि थी। और इनके साथ मिल गया था ये मेजर जनरल फैसल, और इसकी टीम ने पूरी तरह ये सारा कुछ इन्होंने प्लान किया, सारा स्क्रिप्ट के मुताबिक गया। और अल्लाह का करम है, जिंदगी मौत जिसके हाथ में है, वो कहता है कि एक प्लान इंसान बनाता है और एक मैं बनाता हूं। उसने बचा लिया। और मैं चीफ जस्टिस चाहता हूं साहिब कि आप इसके ऊपर एक्शन लें। कौम आपकी तरफ देख रही है। यहां शहबाज गिल के ऊपर कस्टोडियल टॉर्चर हुई जब से ये फैसला आया, और वो शहबाज गिल इसका नाम लेता है। इसके नीचे लोगों ने की, कुछ नहीं हुआ। यहां आजम स्वाति से जो कस्टोडियल टॉर्चर हुई, उससे जो किया, सारी दुनिया में बदनामी हुई पाकिस्तान की, कोई सो मोटो एक्शन नहीं लिया गया। और जब आजम स्वाति की वो जो वीडियो कैसेट निकला है, एक यानी मुल्क सोचता है कि हम इससे नीचे गिर सकते हैं। मैं चीफ जस्टिस साहब पूछता हूं, इससे नीचे गिर सकती है कौम? हमारी तो है ही इस्लामिक सोसाइटी। मैं मगरबी सोसाइटीज को के अंदर से जानता हूं, वहां कोई तसव्वुर नहीं कर सकता कि इस तरह की वीडियो निकाल के और उसकी बीवी को भेजें। तो हम कितना नीचे गिर चुके हैं। कब आप इस मुल्क का इंसाफ का निज़ाम हमें प्रोटेक्शन देगा, हमारी हिफाजत करेगा? वो कब वो वक्त आएगा? और ये अगर गोली कामयाब हो जाती, ये मुझे मार देते, तो मुझे बताएं, एक ही तो जमात है इस वक्त मुल्क में जो सबसे बड़ी पब्लिक के अंदर है, फेडरल पार्टी है। तो इनका तो प्लान ये था कि वो तितर बितर हो जाए। तो ये तो दुश्मन चाहते हैं पाकिस्तान के। तो इसलिए मैंने रिक्वेस्ट भी की है कि 4 चीज़ें चीफ जस्टिस साहब आपको देखनी पड़ेंगी। मेरी FIR, और अब वाज़ेह हो गया कि 2 शूटर हैं क्योंकि वो फोरेंसिक्स में निकला है। तो इसका मतलब कि जो उन्होंने कहा था एक ही आदमी ने और दीनी इंतसाब पसंद, वो ख़त्म हो गई बात। नंबर 2 आजम स्वाति, इसके ऊपर पूरी तहकीकात हो। और नंबर 3 जो अरशद शरीफ से हुआ है, जो वीडियो दिखाई गई है टीवी प्रोग्राम पे कल, मेरा पहला सवाल यह है कि एक टीवी एंकर के पास कैसे वीडियो आ गई, जबकि उसकी वालदा जो पोस्टमार्टम के रिजल्ट्स मांग रही हैं उनके पास तो नहीं आई, टीवी एंकर के पास कैसे आ गई? और मेरा नंबर 2 सवाल यह है जो कि कौन इसकी तहकीकात करेगा? कौन अब कीनिया से क्यों नहीं इन्होंने कीनिया फौरी तौर पर लेटर लिखा कीनियन अथॉरिटीज को, गवर्नमेंट को लिखना चाहिए पूछने के लिए कि शुरू का तो बयान यह था कि जनाब वो रॉन्ग आइडेंटिटी पे मारा गया है, और अब वाज़ेह हो गया है कि ये एक प्लान करके तशद्दुद किया इसके ऊपर, उसके बाद गोली मारी गई। तो जब तशद्दुद किया, वो कौन था जिसको सबसे ज्यादा तकलीफ थी अरशद शरीफ की राइटिंग से, उसकी तहकीकात, उसकी जो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट, कौन था जिसको खतरा था उससे? कौन था जिसको इतना गुस्सा था कि पहले उसके ऊपर तशद्दुद करो फिर उसको कत्ल करो? ये चीफ जस्टिस साहब, ये सिर्फ सुप्रीम कोर्ट कर सकता है। हमें कोई इत्मीनान नहीं है। अब इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज इन कातलों के, इन चोरों के, मुजरिमों के हाथ में है। और ये जो आर्मी ऑफिसर है, इसके ऊपर किसको अब इत्मीनान है? मुझे पता है इन्होंने कवर अप कैसे किया। मुझे पता है कि आते साथ ही पंजाब पुलिस को किसने कंट्रोल कर लिया। गवर्नमेंट हमारी है, हम है पंजाब के अंदर, हमारी हुकूमत है, वो पुलिस कहीं और से कंट्रोल हो रही है। और अब पुलिस से मैं FIR नहीं रुकवा सकता। और फिर कौन से, किसने जाके उसकी टेप रिलीज की? ये कौन सी दुनिया में होता है? हम सर बनाना रिपब्लिक बनने जा रहे हैं। बनाना रिपब्लिक के अंदर कोई
ادھر کوئی انصاف نہیں ہوتا، اس لیے وہ بنانا ریپبلک ہے. وہاں جنگل کا قانون ہوتا ہے، اور یہ جنگل کا قانون بننے جا رہا ہے. اور اس وقت یہ ملک کو بچانا ہے آپ نے. دیکھیں ملک اس وقت اداروں کے اندر، قوم جو ہے وہ اداروں کے اندر اعتماد کھو بیٹھی ہے. اس کو بحال کرنے کی ضرورت ہے. ملک اداروں کے بغیر نہیں چلتا، ادارے ملک کو چلاتے ہیں. مغرب میں اور ہمارے میں اور ڈیولپڈ ملک اور غریب ملکوں میں فرق ہی یہ ہے کہ ان کے ادارے مضبوط ہیں، کوئی قانون سے اوپر نہیں ہے. یہاں مذاق بنا ہوا ہے کہ جی ایک آپ نے آفیسر کے اوپر ہاتھ رکھ جی ڈی جی آئی ساری فوج کو بدنام کر دیا. یعنی یہ اگر سوچ آ جائے جس معاشرے میں، مجھے بتائیں اس سے زیادہ تو دشمن اداروں کا اور ملک کا ہو ہی نہیں سکتا کہ جی ہمارے ادارے کا نام ہی نہ لیں. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ پیچھے تھا فیصل، مجھے پتا اس نے سارا کروایا ہے، مجھے پتا اس نے ماسٹر مائنڈ کیا سب کچھ. کیونکہ مجھے تو، میں 3.5 سال پرائم منسٹر تھا، میرے نیچے تھی ایجنسیز، مجھے پتا کیسے چلتی ہیں ایجنسیز، مجھے اندر سے انفارمیشن آ رہی تھی. اور میں اگر پرائم منسٹر، ملک کا ایکس پرائم منسٹر FIR رجسٹر نہیں کر سکتا، اور اگر یہ کہنا کہ جی عمران اپنا سیاست چمکانے کے لیے کر رہا ہے، مجھے سیاست چمکانے کے لیے یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس وقت سارے پاکستان کے اندر کہیں چلے جائیں، ایک اگر پارٹی کبھی بھی اتنی مقبول ہوئی ہے پاکستان کی تاریخ میں، وہ آج یہ پارٹی ہے. اور وہ یہ نہیں کہ میں نے کوئی بڑے کارنامے دیے ہیں، وہ ان چوروں کو دیکھ کے قوم ہماری طرف آ گئی ہے. اور اسی لیے ہمیں ضرورت نہیں پڑی کہ کسی کے اوپر الزام لگائیں تاکہ میری سیاست اوپر چلی جائے. یہ ملک کا مسئلہ ہے، اور چیف جسٹس صاحب یہ ملک کی فیوچر کا مسئلہ ہے، اور یہ فیوچر آپ کے ہاتھ میں ہے. اس ملک کی عدلیہ کے اوپر ساری قوم دیکھ رہی ہے. اس وقت لگتا ہی ہے کہ بس ایک یہ جو چاہے گا، یہ فیصل جیسے لوگ جو چاہے گا، ان کے سامنے کوئی کھڑا ہی نہیں ہوتا. اور یہ ملک سے دشمنی ہو رہی ہے. ملک تب تکڑے ہوتے ہیں، میں پھر سے آپ کو کہوں، جدھر قانون کی حکمرانی ہوتی ہے. اور میں آخر میں خاص طور پہ پاکستان کی وکلا کمیونٹی کا خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طرح وہ کھڑے ہوئے ہیں. اور مجھے خوشی یہ ہے کہ وکلا یہ سمجھ گئے ہیں کہ اب ان کی ذمہ داری ہے رول آف لا، قانون کی حکمرانی قائم کرنا پاکستان کی وکلا کمیونٹی کی ذمہ داری ہے. اور یہ ایک ڈیفائننگ مومنٹ ہے پاکستان میں. ہر وہ آدمی جو اس ملک میں رول آف لا چاہتا ہے، اور رول آف لا کے بعد ہی حقیقی جمہوریت آتی ہے، اور حقیقی جمہوریت ہی حقیقی آزادی ہوتی ہے. یہ سب اکٹھے چلتے ہیں. اس وقت کچھ بھی نہیں ہے یہاں. تو میں وکلا کے اوپر بھی آج ان کا شکریہ ادا کرنے کے بعد میں امید لگاتا ہوں کہ آپ اپنا رول پلے کریں گے. اور میں اپنے سارے جو آج لوگ آئے ہیں اور جو آج جدھر سے ہماری مارچ شروع ہو رہی ہے، میں آج سب کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں یہ عمران خان کے لیے نہیں ہو رہا سب کچھ، یہ آپ سب کے لیے ہو رہا ہے. یہ اس ملک کے مستقبل کی جنگ ہے. یہ اس قوم نے جیتنی ہے. آزادی قومیں اپنی آزادی کی جنگ جیتتی ہیں. عمران خان تو میں تو کوشش ہی کر سکتا ہوں، لیکن آپ سب نے اس میں شرکت کرنی ہے، کیونکہ مستقبل آپ کا ہے اور آپ کے بچوں کا ہے. اور جب تک کہ ایک قوم اپنی آزادی چھینتی نہیں ہے، آزادی کوئی پلیٹ میں نہیں دیتا، تو اس کے لیے جدوجہد کی ضرورت ہے. میں تیار ہوں، جب تک میں زندہ ہوں میں اس کی پوری جدوجہد کروں گا. جب تک میں زندہ ہوں میں کبھی پیچھے نہیں ہٹوں گا. اور میں انشاءاللہ پنڈی پہنچوں گا، اور جب یہ قافلہ انشاءاللہ پنڈی پہنچے گا میں ان کو وہاں ریسیو کروں گا، اور میں سارے پاکستان سے اپنے لوگوں کو انوائٹ کروں گا، سب کو کہوں گا آئیں. کیونکہ یہ اس وقت جو اس ملک کی حقیقی آزادی میں شرکت نہیں کرتا، وہ یاد رکھیں کہ وہ اللہ نے ہمارے دین کے اندر یہ ہمیں حکم دیا ہے کہ ظلم اور نا انصافی کے آپ مقابلہ کرو، جس کو کہتے ہیں جہاد. یہ اللہ کا ہوتا ہے. آزادی کے لیے کھڑے ہونا یہ اللہ کا حکم ہے ہمیں. اور امر بالمعروف کہ آپ اچھائی کے ساتھ کھڑے ہوں. یہ جو چور سارے اکٹھے ہو گئے اور اوپر بیٹھ گئے ہیں، قومیں چوروں کے خلاف اور کرپشن کے خلاف لڑتی ہیں.
کوئی ایک آدمی نہیں کچھ ٹھیک کر سکتا. تو میں ساری قوم کو آج دعوت دیتا ہوں کہ ہمارے ساتھ اس مارچ میں شرکت کریں, اور انشاءاللہ جب میں پنڈی جس دن میں آپ کو دعوت دوں گا, آپ نے سب نے پنڈی آنا ہے اس ملک کی حقیقی آزادی کے لیے. شکریہ. پاکستان زندہ باد.